ساري كا
كسرت پاتے یہ ہیں عصر دنا تک کس کی رسائی عصر دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں اہدو رضا سے خوش ہو خوش رہے اہدو رضا سے خوش ہو خوش رہے مجھتا رضا کا سناتے یہ ہیں اور مرقد میں بندوں کو تھپن کر میٹھی نیندیں سلاتے ہیں اور اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے